اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ویورز میں ہوں احمد فراز اور آپ دیکھ رہے ہیں میرا یوٹیوب اور فیس بک پیج جانور پی کے پنجاب تو ماشاءاللہ سے یہ دو خوبصورت جھوٹیاں لے کر حاضر ہوا ہوں ماشاءاللہ چھوٹی سی ویڈیو ہے اینڈ تک دیکھے گا لوکیشن سب سے پہلے میں آپ دوستوں کو بتا دوں ضلع رحیمیار خان تحصیل خان پور کٹورا پہلے نمبر کی جھوٹی سیکنڈ ٹائمر ڈلیور ہوئی ہے جی ماشاءاللہ بڑی خوبصورت چیز ہے جی ماشاءاللہ یہ چیک کریں جی ماشاءاللہ چلا پھرا کے پوری تسلی کروائیں گے ماشاءاللہ یہ چیک کریں یہ دیکھیں جی ماشاءاللہ بچہ چیک کریں بالکل فریش ڈلیور ہوئی ہے اور یہ 11 بجے کا ٹائم ہے میں نے ویڈیو بنائی ہے اور صبح اس کی چوائی ہوئی تھی ماشاءاللہ یہ چیک کریں خوبصورت چیز ہے نیچے کٹی ہے ماشاءاللہ بڑی پیاری اور تھنوں کا گیپ دیکھیں ماشاءاللہ سے اور جینون سیکنڈ ٹائمر ہے خوبصورت چیز ہے نسل ذات آپ کے سامنے ہے جی ماشاءاللہ پوری تسلی کر لیں ماشاءاللہ یہ پہلے نمبر کی آپ کو دکھا رہے ہیں جی ماشاءاللہ خوبصورت چیز ہے جی ماشاءاللہ یہ جی دوسرے نمبر کی آگ ہی پریگننٹ ہے تیار ہے جی ماشاءاللہ اس کی تھنوں کی ویرل چیک کر لیں ماشاءاللہ گیپ دیکھیں خوبصورت چیز ہے یہ بھی سیکنڈ ٹائمر ہے تیار ہے ڈیلیوری کے لیے ماشاءاللہ یہ چیک کریں ماشاءاللہ چلا پھر آ کے پوری تسلی کروا رہے ہیں یہ دیکھیں جی ماشاءاللہ تو ویڈیو کو لائک اور شیئر لازمی کرنا ہے چینل پہ پہلی بار ہیں تو چینل کو سبسکرائب کر دیں اگر آپ میرے فیس بک پیج پہ ویڈیو دیکھ رہے ہیں تو پیج کو فالو کر لیں ماشاءاللہ سے دونوں جھوٹیاں آپ کو دکھائی ہیں ماشاءاللہ اور خوبصورت چیزیں ہیں مالک ان کی ڈیمانڈ جوڑے کی 7.5 لاکھ روپے کر رہا ہے جوڑے کی ڈیمانڈ ہے جی 7.5 لاکھ روپے اس میں پیار محبت کروائیں گے زیادہ ڈیمانڈ نہیں کی اور یہ چیک کریں ماشاءاللہ سے آرڈر دیکھیں خوبصورت چیز ہے سکرین پر میرا نمبر موجود ہے جس دوست کو جانور پسند آئے وہ رابطہ کر سکتا ہے